کو زبردستی کلمہ نہیں پڑھوا سکتے، آپ کسی کو جبرن اسلام قبول نہیں کروا سکتے، لیکن جب کوئی اپنے دل سے اسلام قبول کر کے مسلمان ہوگا، اب اگر وہ دین کی بے حرمتی کرے گا تو شریعت کی حدیں اس پر نافذ ہوگی۔ تم تو کل کو یہ بھی کہو گے کہ معاذ اللہ محمد رسول اللہ ظالم تھے، انہوں نے چور کے ہاتھ کاٹے۔ تم کل کو یہ بھی کہو گے کہ محمد رسول اللہ معاذ اللہ ظالم تھے، انہوں نے زنا کرنے والے کو سنسار کیا یا کوڑے مارے۔ تمہاری ایک بات نہیں مانی گئی عیاشیوں فحاشیوں کی، تم نے اپنے خامدوں کے کلائیوں پہ کڑے پہنا دیے۔ نہیں سمجھو بات، نہیں سمجھو بات، تمہاری ایک بات نہیں مانی گئی حقوق نسواں پہ، تو تم نے اپنے خامدوں کی کلائیوں پہ کڑے پہنا دیے۔ اور اگر کسی نے محمد کی سنت کی بات کی ہے، جبر تو نہیں کیا، لاٹھی چارج تو نہیں ہوا، ترغیب دی ہے، تو اس پر بھی شور و گل، قصوروار کون ہے؟ وہ نہیں، قصوروار ہم ہیں، قصوروار ہم ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ توڑ پھوڑ کرو، یہ کرو وہ کرو، میرا میسج یہ ہے کہ اپنی زندگیوں کو سنت سے سجاؤ، میرا میسج یہ ہے کہ اپنی زندگیوں کو سنت سے سجاؤ۔ بہت ہو چکا، بہت ہو چکا، اسی لیے تو رب ہم پہ رحم نہیں کرتا، اسی لیے تو اللہ کی رحمت ہمارے گھروں میں نہیں آتی۔ ہم خود دین کے معاملے میں، نبی کی سنت کے معاملے میں غیرت کھو بیٹھے ہیں۔ میری باتیں سیدھی سیدھی ہوتی ہیں، اگر کسی کو میری بات سے اختلاف ہے تو مجھ سے بات کر لے۔ ہم نے چھوڑ دیا، ہم نے چھوڑ دیا نبی کی سنت کو۔ جب ہماری بیٹیاں انگریز کے لباس کو فالو کریں گی، جب ہماری بیٹیاں ایک باپ کے سامنے جوان بیٹی ننگے سے گھر میں گھومے گی، باپ کی غیرت تو ختم ہو گئی، بھائی کی غیرت تو ختم ہو گئی، بیٹے کی غیرت تو ختم ہو گئی۔ جب ہم خود اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے نبی کی سنت کو حماموں پہ بیٹھ کر منڈوائیں گے، خود منڈوا کے نالیوں میں پھینکیں گے، اور پوچھنے والوں کو بتائیں گے رکھیے نکی نکی، رکھیے اس طرح سے نہیں نہ بنوایا، اس طرح سے نہیں نہ بنوایا، نکی نکی رکھیے، سات قدمہ تو نظر آنی چاہیے۔ دوسروں نے اگر ہم سے بڑی بے حرمتی کر لی ہے تو کریں گے، ہم نے جو چھوڑ دیا آنسوؤں کے ساتھ تو ہمیں رونا چاہیے نا، ہم نے تو چھوڑ دیا۔ اے گھر کا دروازہ خود کھلا چھوڑ دو، اور راستے میں آنے جانے والوں کو کہو کہ تم بے ایمان ہو، ہمارے گھر میں جاتی ڈالتے ہو، تو کہنے والا تو کہے گا نا، تو پہلے پردہ لگا، تو دروازہ بند کر، جب تو نے خود گیٹ کھلا چھوڑا ہوا ہے، پردہ اٹھایا ہوا ہے، تو دوسروں پہ شکوا شکایت کیوں کرتا ہے؟ ہم نے چھوڑ دیا اپنے نبی کی سنت کو، ہم نے چھوڑ دیا، مجھے لائی لگتی کی ضرورت نہیں ہے، نہ میں کرتا ہوں، رب کعبہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر آج ہم نے توبہ نہ کی، محمد رسول اللہ کی عزت کو اپنے دل میں باہر نہ کیا، کل کو کوئی خوش فہمی میں نہ رہے کہ میں شفاعت ہوگی میری اور مجھے حوض کوثر کا جام ملے گا، چھینٹ بھی نہیں ملے گی، چھینٹ بھی نہیں ملے گی، چھینٹ بھی نہیں ملے گی۔ اللہ اپنے نبی کو کہہ رہا ہے یا الى الله باذنه
बस राजा